अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। प्रोग्राम शुरू करने से पहले कॉमर्स में एक सवाल पूछा गया कि जनाब पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात है उसका हल क्या है। तो जनाब हल ये है कि अभी कौम खुद ही इसका कोई हल नहीं चाहती। कौम चाहती है कि अभी वो ज़लीलो ख्वार हो, उन्हें जूते पड़ें, उन्हें नंगा किया जाए। जिस दिन ये कौम समझेगी कि हमने अपने आप को तब्दील करना, उस दिन पाकिस्तान में आप देखेंगे कि हालात ठीक होने शुरू हो जाएंगे। आपने देखा कि अवाम में से ही जो लोग ऊपर जाते हैं, सियासतदान बनते हैं, इदारों में जाते हैं, फौज में जाते हैं, जज बनते हैं और वो वहां जाके और भी खराब हो जाते हैं। उनको पता होता कि हम गलत जा रहे हैं, मगर वो अपने आप को ठीक करना ही नहीं चाहते या उनको करने नहीं दिया जाता। सबसे बड़ी वजह ये है कि जो लोग अपने आप को खुद ठीक नहीं करते, दूसरा कोई उसको ठीक नहीं कर सकता। अगर किसी का बच्चा खराब हो जाए या कुछ ऐसा मामला हो जाए तो ठीक है, दूसरे लोग मदद करते हैं, मगर साथ उसे भी हिम्मत करनी पड़ती है, अपने आप को तब्दील करना पड़ता है। अगर वो नहीं कर पड़ता, आप जो मर्जी करते रहे। मैं जितने मर्जी प्रोग्राम करके बताता रहा हूँ कि यूरोप की ये जिंदगी है, यूरोप में ये कवानीन है, सब कुछ है, उससे कौम को इसलिए फर्क नहीं पड़ रहा कि कौम खुद आदी हो चुकी है कि उन्हें जूते पड़े। तो जिस दिन कौम को पता चल गया कि अब हमने जूते नहीं खाने, उस दिन पाकिस्तान की हालत ठीक हो जाएगी। अभी जो इत्तला हमारे पास पहुंची है वो ये है कि जो इलेक्शन आ रहा है इसमें बड़ी तादाद में रकम जो है वो दी जा रही है नून लीग को। आप समझते ये IMF से जो पैसा आता है ये अवाम पर खर्च होगा, ऐसे नहीं है। इसी पैसे के साथ वोट खरीदे जाएंगे, गरीबों को खरीदा जाएगा, उनको लालच दिया जाएगा। और आपका जो सवाल था उसमें ये भी आप मेरा हाल शामिल कर लें कि जब आपकी कौम खुद बिक जाती है, अपने वोट की उसको अहमियत का नहीं पता, उसको ये नहीं पता कि हमारे वोट से पाकिस्तान की तकदीर का फैसला हो सकता है, तो वो अपने आप को कैसे तब्दील कर सकती है। खैर, ये पैसा जनाब खर्च किया जाएगा और ये नून लीग के बंदों को ऊपर पैसा खर्च किया जाएगा, नून लीग के वोटर खरीदे जाएंगे, वडेरों को पैसा दिया जाएगा। जो वडेरे हैं उनको फिर कहा जाएगा कि आपकी ये ड्यूटी है। और कहा जा रहा है अगर आप देखें कि पाकिस्तान की हालत नहीं बदल रही, उसकी एक वजह यह भी है कि एक औरत ने जिस तरह पूरे मुल्क का सिस्टम तबाह किया हुआ है, और उसके बाद जो कुछ भी है वो हमने 12 दफ़ा बताया, अब बार बार बताएंगे तो आप भी बोर हो जाएंगे। आप जानते हैं कि जाने वाले ने जो काम किया और आने वाले ने जो काम किया उससे भी ज़्यादा जुल्म शुरू कर दिया। जो PTI की खवातीन है आज भी जेल में है, उनके कागजात भी मुस्तरद कर दिए गए, उन पर कोई ना कोई ऐसे एतराज़ात लगाए गए। दूसरी तरफ जो चोरों का टोला है उनको प्रोटोकॉल दी जा रही है, उनको हर तरह की सहूलत है गवर्नमेंट की तरफ से भी, पुलिस भी उनके आगे पीछे है, आपके वो लोग भी आगे पीछे हैं। तो ये आगे पीछे जिसने लगाया हुआ है कमाल उसका है, आप समझ गए होंगे। क्योंकि हमारे जो लोग हैं इसमें बड़े खुश रहते हैं। ये बड़े बड़े लोग, जनरल रानी के किस्से भी हैं, आज बांग्लादेश की कहानियां भी खोल ले, कुछ भी खोल ले, इल्ज़ाम जहां पे बैठता जाके वो आप सबको पता। तो जनाब ये जो कुछ आज पाकिस्तान में इलेक्शन के नाम पे एक ड्रामा चल रहा है, इंटरनेशनल मीडिया भी अब मेरा ख्याल है कि वो भी इनका मजाक उड़ा रही है। उनको भी पता चल चुका है कि जो कुछ भी हो रहा है ये पहले से तयशुदा है। बड़े सवालात आते हैं जनाब वज़ीर आज़म कौन बनेगा। इसमें एक चीज़ का इजाफा कर ले कि नवाज शरीफ को ये बता दिया गया है कि आप वज़ीर आज़म हैं हमारे, और जो बंदा दूसरी तरफ ताकतवर बैठा हुआ उसने भी कह दिया कि मैं भी मरते दम तक इधर ही बैठूंगा, आपने मेरी मंजूरी देनी है, मैंने आपके लिए बंदोबस्त करना है। क्योंकि जाहिर है उसकी बेटी खुश नवाज शरीफ की उन लोगों को कर रही है, तो हमारे तो लोग खुशी में पागल हो जाते हैं, और वो मेरा ख्याल हो भी चुके हैं अगर मेरे से पूछे तो। खैर, इस पैसे से गरीब आवाम अपना वोट बेचेगी,
اور اپنے اوپر اس ووٹ کے ذریعے جن لوگوں کو لے کے آئے گی وہ پھر اس غریب عوام کو ننگا کریں گے. جس طرح ان کے پاس سے کوئی سہولت آ جاتی ہے تو وہ بھی ختم کی جاتی ہے کہ اگر غریب کو کوئی سہولت مل گئی تو وہ ہمارے لیے مصیبت بن جائے گا. تو بہتر یہ ہے کہ غریب کو چکی میں پیستے رہے، ان کو عقل موت نہ آئے، کوئی بھی ان کو سمجھ نہ آئے. اسکول ہے وہ بند، چھٹیاں بڑھا دی گئی، آئے دن یہ خبر آتی، کیونکہ تعلیم تو ہم چاہتے ہی نہیں ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ بچے جو ہے غریب کے پڑھے. ہمارے بچے تو دوسرے ممالک میں پڑھنے چلے جاتے ہیں نا، کوئی کینیڈا چلا جاتا ہے، امریکہ، انگلینڈ، کوئی آسٹریلیا. تو غریب کے بچے کو ہم نہیں پڑھنے دینا، سب سے بڑی چیز یہ ہے، اور اس پر مکمل عمل ہو رہا ہے. آپ نے دیکھا جو پاکستان میں موجودہ الیکشن کا ایک ڈرامہ چل رہا ہے، اس میں عدالتوں کا کیا رول ہے. ابھی جو صاحب میرے سے یہ سوال پوچھ رہے تھے، جس قوم کی عدالتیں جو ہے وہ بکی ہوں، جس قوم کی عدالتوں کے بارے میں سوشل میڈیا یہ کہہ رہا ہو کہ ہیرا منڈی سے بھی بدتر نظام چل رہا ہے عدالتوں میں، اس عدالت کا آپ کیا کر سکتے ہیں؟ وہ قاضی جو بیٹھا ہوا اوپر ہے وہ کس چکر میں آیا آپ سب کے علم میں. سب سے پہلے تو یہ ہوتا ہے کہ جج جو ہوتا ہے وہ ایک ایماندار انسان ہوتا ہے. اب جج کی بیوی کے اوپر الزامات ہے، اس کو اپنی بیوی کا نہیں پتا، وہ کہتا ہے مجھے نہیں پتا پیسہ اس کے پاس کہاں سے آیا. وہ قوم کو کیا انصاف دے گا؟ وہ قوم کو کہاں سے انصاف دے گا؟ مجھے یاد ہے یورپ کا ایک وزیر اعظم تھا، پرانی بات ہے، تو اس کا جو سیکرٹری تھا وہ کچھ جاسوس تھا، تو اس کو پتہ نہیں چلا. جب اس کو پتہ چلا کہ یہ کسی ملک کا جاسوس ہے اور یہاں پہ آیا ہوا ہے تو اس نے استعفیٰ دے دیا. اس نے کہا اگر میں اپنے سیکرٹری کا پتہ نہیں کر سکتا تو میں نے اس قوم کا کیا پتہ کرنا. یہ ہوتی غیرت مند قوموں کی نشانی. ہمارے تو قاضی، جس بندے کو آپ نے قاضی بٹھا دیا، جو جج عدالتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، جن کو آپ لاکھوں روپے دے رہے ہیں، لاکھوں روپے ان پہ خرچ کر رہے ہیں آپ عدالتوں پہ، وہ عدالتیں پاکستان کی عوام کے لیے نسور بن چکی. اسی طرح سیاستدانوں کے اوپر آپ پیسہ خرچ کرتے ہیں. آپ وہ کھانا نہیں کھاتے جو سیاستدانوں کو کھلاتے ہیں، آپ وہ کھانا نہیں کھاتے جو مولوی کو کھلاتے ہیں، آپ وہ کھانا نہیں کھاتے جو آپ سے ذرا تھوڑا سا آپ کو پتا ہو کہ اس علاقے کا تھانے دار ہے یا پولیس انسپیکٹر یا کوئی بھی ہے، اس کو آپ اپنے سے بہتر کھانا پیش کرتے ہیں. اب ان کو وہ کھانے کی عادت پڑ چکی ہے کیونکہ ان کو آپ سے اچھی خوراک مل رہی ہے، ان کو وہاں پہ وہ تمام سہولتیں جو آپ کو نہیں مل رہی. تو وہ کس طرح آپ کو جناب یہ چاہیں گے کہ آپ کے بچے پڑھ لکھ جائیں یا آپ کی حالت بدل جائے؟ کیونکہ آپ نے خود اپنی حالت بدلنی ہے. میں نے جس طرح شروع میں کہا، آپ نے جب طاقت زیادہ ان لوگوں کو دے دی، عوام کے پاس طاقت ہی نہیں ہے، صرف زبانی ہے، تو پھر جن کو آپ نے طاقت دی انہوں نے طاقت کا استعمال آپ پہ کرنا. انہوں نے کوئی اپنی طاقت کا استعمال دوسرے ملک پہ جا کے تو نہیں کرنا. جب دوسرے ملک کا وقت آئے گا تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ 90,000 پتلونیں ہماری ادھر ہی رہ جائیں گی. تو جناب یہ جو طاقت آج کل آپ پہ استعمال ہو رہی ہے، ابھی تھوڑے دن ٹھہر جائے، ابھی اور بھی کوکلا چھپا کے جمعرات آنی ہے، آپ سوچ نہیں سکیں گے. وہ نہیں چھوٹے ہوتے کھیلتے تھے کوکلا چھپا کے جمعرات آئی ہے، جڑا آگے پیچھے دیکھے دی شامت آئی ہے. جب آپ پھر اٹھیں گے جمہوریت کے لیے، جب آپ کو جوتے پڑیں گے پھر شامت آئے گی. تو جناب اس سے کہتے پورا پروگرام بن چکا ہے کہ کس طرح ان کے ساتھ یہ سلوک کرنا عوام کے ساتھ. بڑے لوگ آ کے کل کہہ رہے تھے انتخابات ہو جائیں پھر بتائیں گے. پھر کیا بتائیں گے؟ کیا کریں گے پھر؟ اب کیا کر رہی ہے آپ؟ بعد میں کیا کریں گے؟ کچھ بھی نہیں کریں گے آپ، کیونکہ بعد میں جو گورنمنٹ بنے گی نواز شریف کی، انہوں نے پہلے ہی پروگرام دیا ہوا ہے. پروگرام جنہوں نے ان کو دیا ہوا ہے کہ آپ نے جو ظلم کرنا ہے وہ کرتے رہے، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑا. کیا فرق پڑ گیا بلوچستان سے اتنے لوگ غائب ہو گئے؟ کون سا طوفان آ گیا؟ کون سی وہاں پہ کوئی اتنی بڑی گولی چل گئی کہ بندے غائب ہو گئے؟ کسی کے پاس ہے جواب؟ اتنے دن سے وہ اسلام آباد میں بھی دھرنا دیا، جواب دینا ہی نہیں ہم نے. یہ مرجے سارے جتنے لوگ بھی ہیں پھر بھی جواب نہیں دیں گے، کیونکہ آپ سب کو پتا ہے کہ کن لوگوں نے یہ بندے غائب کیے ہوئے. اگر وہ آپ کو آزاد کر دیں گے تو وہ کہاں جائیں گے؟ ان کے بچے کہاں جائیں گے؟
آپ دیکھ لیں، آپ کو غلام در غلام بناتے رہنا ہے اور پھر ہی ان کا سسٹم چلنا ہے۔ تو یہ جو الیکشن کا ڈرامہ اس وقت چل رہا ہے، اس میں میرا خیال ہے کہ جو لوگ آ کے بڑے دعوے کر رہے ہیں کہ ہم جی آزاد امیدوار جیت جائیں گے، اور پھر جب آپ آزاد امیدوار جیت جائیں گے پھر آپ کو اٹھا لیا جائے گا، پھر آپ کو غائب کر دیا جائے گا، آپ پارلیمنٹ میں نہیں پہنچ سکیں گے، جو صرف ان کو بھیجا جائے گا جو نواز شریف کے حق میں ووٹ دیں گے، ورنہ آپ کو بھی انہی مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ابھی اور بھی پروگرام چل رہے ہیں۔ جرمنی میں ایک بڑے خطرناک بیان نے غیر ملکیوں کے لیے سوال اٹھا دیا، اس پر ابھی تھوڑی دیر تک پروگرام آ رہا ہے، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔